بسم اللہ الرحمن الرحیم. 27 رمضان دن کو یہ خبر ملی کہ حضرت مولانا عبد القادر رائے پوری رحمہ اللہ تعالی کے خلیفہ مجاز حضرت مولانا افتخار رسل کاندلوی رحمہ اللہ تعالی انتقال فرما گئے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور 28 رمضان کی شب یہ اطلاع ملی کہ حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ کاندلوی رحمہ اللہ تعالی کے خلیفہ مجاز حضرت مولانا حسان المظاہری المکی رحمہ اللہ تعالی انتقال فرما گئے ہیں. انا للہ ما اخذ و ان لہ ما اعطا و کل شیء عندہ باجل مسمی. ان حضرات کی وفات یہ صرف ہندوستان کے مسلمانوں ہی کے لیے سانحہ نہیں بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا سانحہ ہے. اللہ تعالیٰ ان دونوں حضرات کی آخرت کی ساری منزلیں آسان فرمائے. اللہ رب العزت آخرت کے تمہارے معاملات اپنے کرم سے ٹھیک فرما دے. اللہ رب العزت جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب فرمائے. میں میری جماعت عالمی اتحاد آل و سنت والجماعت ہمارا مرکز آل و سنت والجماعت سرگودا اور ہماری خانقاہ حنفیہ میں اور میرے تمام ساتھی جو کسی بھی جگہ پہ رہتے ہیں وہ حضرت کے اولاد حضرت کے اہل خانہ حضرت کے متوسلین اور حضرت کے تمام منتسبین سے تعزیت بھی کرتے ہیں اور جہاں ان حضرات کے لیے دعا کرتے ہیں پسماندگان کے لیے صبر جمیل کی دعا بھی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بلند درجات عطا فرمائے, پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. اور میں اس موقع پر تمام احباب کی خدمت میں گزارش کروں گا, نمبر ایک ہم ان کے لیے دعائیں کریں رفع درجات کے لیے اور مغفرت کے لیے, نمبر دو پسماندگان کے لیے دعا کریں, نمبر تین ان حضرات کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں. ہمارے بڑے جو کام کرتے کرتے دنیا سے چلے گئے ہیں ہمیں کرتے کرتے اس دنیا سے جانا ہے. اللہ تعالی ہمیں اپنے اکابر اپنے اسلاف کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.